शामिल है, उसके फरिश्ते भी शामिल है, ईमान वाले तो भी शामिल है। और वो कौन सी इबादत है? इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, कि इसमें कोई शक नहीं, there is no doubt at all, इसमें कोई शक नहीं कि खालिक कायनात शान समदियत का मालिक होकर भी, जो रहमान और रहमानियत का मालिक है, जो सत्तारी का मालिक है, जो गफारी का मालिक है, जो हमारी सोचों से भी बड़ा है, जो हमारे दिल की अथाह गहराइयों को भी जानता है, वो रब्बे कायनात जो है इस इबादत में शामिल हो रहा है। मेरे दोस्तों, ये वो अफजल इबादत है। मैंने कुछ कहना और था अपने आका की शान के हवाले से, लेकिन मेरा ईमान ये तकाजा करता है कि ये मैसेज भी अपने नौजवानों को और अहले नजर को, अहले दिल को, अहले मोहब्बत को ये मैं चाहता हूँ। मेरे दोस्तों, जिस महफिल में सरकार का तज़किरा किया जाता है, वहां पे दीवाने मस्ती के साथ सरकार के हुजूर में दुरूद व सलाम के लिए पेश करें। तो रब्बे कायनात भी इस दरूद में शामिल है। ये सुन्नत अलैया है। देखिए, मुख्तलिफ वक्तों में नमाजें पढ़ी जाती हैं, वो पाबंदी है, वक्त की पाबंदी है। नमाज इशा पढ़ी, पाबंदी है, जुमा पढ़ेंगे, पाबंदी है, हज करेंगे, पाबंदी है। ये सारी इबादत वक्त की पाबंद है, लेकिन एक इबादत जो वक्त के कैद से आजाद है, वो ज़बान मकान की हदबंदियों से बालतर है, वो इबादत जो है मेरे आका के हुजूर में दुरूद व सलाम के हदीये पर। इसलिए जब भी सरकार का जिक्र किया जाए, मेरे आका की महफिल सजाई जाए, दीवाने खामोशी से नहीं बैठते। हमने दुनिया की तरफ नहीं देखना, कमली वाले की तरफ देखना है। और जो कमली वाले की तरफ देखते हैं, जब आका का जिक्र होता है तो मस्ती के साथ दुरूद व सलाम पढ़ते हैं। इसलिए मोहब्बतों के साथ जो है आका की बारगाह में मेरे दोस्तों, जब भी जिक्र हो मोहब्बतों के साथ पढ़ो। ये अफजल इबादत है और ये रिकमेंडेड है। जब लब को हिलाओगे उसकी बारगाह में कबूल हो जाएगा, उसकी बारगाह में कबूलियत का दर्जा हासिल हो जाएगा। और आज हम भी सरकार की इस आमद के हवाले से सरकार की बारगाह में अपनी अकीदतों का इजहार करने के लिए हाजिर हुए हैं। उस नबी रहमत की बारगाह में जो है, जो ईमान की जान है, जो जाने ईमान है, सुबह जहां नवाज है, मोजज़े तराज़ी मूसा, जान नवाज़ी मसीह है, वो मेरा नबी जो कायनात के हर जर्रे के लिए रहमत बनकर आया है। आज उनकी बारगाह में अपनी अकीदतों का इजहार करना है। तो जो मोहब्बतों के साथ, और फिर मेरा नबी सरापा रहमत भी है, और जो पैगाम लेके आया, जो मैसेज लेके आया, जो इस्लाम का मैसेज जो आदम से लेकर ईसा तक मुख्तलिफ वक्तों में तकसीम होता रहा, इंसानियत की बका के लिए, उसकी इस्लाह के लिए, अल्लाह ताला के कुर्ब की तरफ जाने के लिए जो पैगाम मुख्तलिफ वक्तों में तकसीम होता रहा, वो सारे का सारा पैगाम मेरे दोस्तों मेरे आका के सीने में मुंतकिल हो गया, मेरे आका की मुबारक सीने में मुंतकिल हो गया। और इमाम कहते हैं कि वो पैगाम भी हुस्न वाला था और लाने वाला भी हुस्न वाला था, और जिसके सीने में दाखिल हुआ है वो भी सरापा हुस्न था, वो भी सरापा हुस्न था। और इसी तरह बायज़ीद बोस्तामी ने मेरे आका की बारगाह में अपनी अकीदतों का इज़हार करते हुए कहा, उन्होंने कहा कि तमाम अंबिया जो है वो हुस्न वाले थे, और उनकी इब्तिदा जहां पे इंतहा होती है वहां पे मोहम्मद मुस्तफा के हुस्न की इब्तिदा होती है। ये शान किसने कही? बायज़ीद बोस्तामी एक कामल वली सूफी है। और फखरुद्दीन राजी ने क्या खूबसूरत कह दिया, उन्होंने क्या बात खूबसूरत कही कि सारी कायनात को अगर बिखेर दो तो ये कायनात का हुस्न है, और इन सारी हुस्नों को, कायनात के हुस्नों को इकट्ठा करो तो ज़ाते मुस्तफा का हुस्न। ये मेरे आका के हुस्न का कमाल है। और फिर ये जो पैगाम मेरे आका लेके आए हैं, ये पूरी इंसानियत पे बसने वालों के लिए सरापा रहमत वाला पैगाम है, और इंसानियत को जिंदगी बसर करने का ढंग सिखाया है तो ताजदार मदीना की अमली जिंदगी ने हमें सिखाया है। हम सरकार की सूरत के भी दीवाने हैं, हम सरकार की सीरत के भी दीवाने हैं। और मेरे दोस्तों, अल्फाज और सोचों के दायरे जो है वो महदूद हैं। खुदा की कसम, मेरे आका का हुस्न लामहदूद है, मेरे आका की सीरत लामहदूद है, मेरे आका की सीरत का फैजान लामहदूद है। अगर हम हुस्न की बात करते हैं, हम सरूर की बात करते हैं, हम इश्क की बात करते हैं, हम नूर की बात करते हैं, ये सारे के सारे अल्फाज जो हैं मेरे आका की सीरत पाक के बगैर, मेरे आका की सूरत पाक के बगैर बेमिसल है, बेमानी है, बेनूर है। अगर इनमें नूर है तो सरकार के नूर से नूर है, सरकार की मोहब्बतों के साथ इनमें वो चमक पैदा होती है। और दीवाने इसलिए सरकार की महफिल को सजाते हैं। कोई आता है तो सरकार की शान के हवाले से गुफ्तगू करता है, कोई आता है तो सरकार की ताज़ीम के हवाले से गुफ्तगू करता है। वक्त की कमी है, मैं शान के हवाले से उस नबी रहमत की बारगाह में अपनी अकीदतों का इज़हार करना चाहता हूं। और वो शान मेरे दोस्तों, कुरान को उठा कर देखो, वरफ़अना अल्लाह का जिक्र। ये कौन ऐलान कर रहा है? द क्रिएटर ऑफ द यूनिवर्स, द किंग ऑफ द डे ऑफ द जजमेंट,
the most merciful. رب کائنات نے اسے کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. رب کائنات نے کہہ دیا جہاں پہ بلندیاں ختم ہوتی ہیں میرے محبوب تیرے ذکر کی ابتدا وہاں پہ ہوتی ہے, تیرے ذکر کی بلندیاں وہاں پہ ہوتی ہے. تو پھر اسی قرآن میں رب نے یہ اعلان کہہ دیا کہ میرے بندوں کا ذکر کرو, ابراہیم کا ذکر کرو, موسیٰ کا ذکر کرو, ایوب کا ذکر کرو, زکریا کا ذکر کرو, عیسیٰ کا ذکر کرو, ان سب کا ذکر کرو, اور داؤد کا ذکر کرو. یہ سب کا ذکر جو ہے رب کہہ رہا ہے قرآن میں. اور پھر جس کی خاطر یہ کائنات سجائی گئی ہے, جس کی خاطر انبیاء کو نبوتیں ملی ہیں, جس کی خاطر آج فضاؤں میں بہارے ہیں, تاجدار مدینہ کو کہا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, the merciful whole universe. جہاں تک میری نبوت قائم ہے, میری حاکمیت قائم ہے, میری خالقیت قائم ہے, میری ربوبیت قائم ہے, میری رحمانیت قائم ہے, وہاں پر محمد مصطفیٰ کی رحمت کو قائم کر دیا گیا ہے. یہ شان کس کو دی؟ آقا مدنی تاجدار کو عطا کی گئی ہے. اور پھر اسی قرآن میں اعلان ہوتا ہے سیدنا موسیٰ علیہ السلام بھی بڑے پیارے نبی تھے, اور سیدنا سلیمان علیہ السلام بھی رب کے بڑے پیارے انبیاء میں سے تھے, اور انہیں بھی رب نے بڑی برکتوں سے نوازا تھا, بڑے معجزات سے نوازا تھا. اور سیدنا سلیمان کو یہ فضیلتیں عطا کی گئی کہ فضاؤں پر بھی ان کی حکومتیں تھیں, فضاؤں پر بھی ان کی حکومتیں تھیں, سمندروں کی تہوں پر بھی ان کی حکومتیں تھیں, جنات پر بھی ان کی حکومتیں تھیں, دیووں پر, پریوں پر, انسانوں پر, ہر مخلوق پر آپ کی حکومت کو مسخر کر دیا تھا. یہ رب نے انہیں حکومتیں عطا فرمائی تھی. اور ایک دفعہ جو ہیں آپ جو ہے صبح جب ہوتے صبح چلتے شام کے ملک سے, اور پھر آ کر دمشق سے ہو کر ایران پہ آتے. یہ روایات میں لکھا گیا ہے, ہوا کے ساتھ آتے اور صبح اور شام کو پھر ایران سے کابل کو جاتے, اور پھر شام کو دمشق واپس آ جاتے ہواؤں کا سفر کرتے ہوئے. یہ حکومتیں تھیں ان کی. تو ایک دفعہ جب سفر کر رہے تھے تو یہ وادی آئی, مدینہ پاک کی وادی آئی, مدینے کی وادی آئی, جس تخت پہ آپ بیٹھ کر سفر کیا کرتے تھے. میں قربان جو اپنے نبیوں کی ادبی کے ادا ہے, ان کی عظمتوں میں ہر نبی جو ہے وہ پاک ہوتا ہے, وہ گناہوں سے پاک ہے, کیونکہ رب کا قرب اسے عطا ہوتا ہے. لیکن سیدھا کا پرافٹ جو ہے میرے اور آپ کے آقا محمد مصطفیٰ, یہ شان ان کو ملی ہے. جب اس وادی میں آئے تو وہ تخت نیچے ہو گیا. آپ نے حکم دیا آپ کو ہوا پہ کیوں نہیں چلتا, وہ چل نہیں رہا تھا, وہ بیٹھ گیا, وہ ہوا جو ہے وہ ساکت ہو گئی. پھر رب کے حضور نے حکم دیا اے مولا کریم کہ تو نے مجھے اتنی حکومتیں عطا کی ہیں, ان فضاؤں کو میرے لیے مسخر کر دیا ہے, آج یہ تخت اس وادی سے آگے نہیں جا رہا. تو کہا اے میرے محبوب تو بھی میرا محبوب ہے, لیکن تیرے بعد ایک میرا محبوب نبی آنے والا ہے, اور اس کی حکومت کا مرکز یہ وادی ہوگی, اور اس وادی میں جو بھی آئے گا وہ ادب سے گزرے گا, وہ محبتوں کے ساتھ گزرے گا, اور یہ محمد مصطفیٰ کی وادی ہے, یہ مدینہ المنورہ ہوگا. اس لیے یہاں پہ تخت جو ہے, یہاں پہ ہوائیں ساکت ہو جاتی ہیں. انہوں نے کہا کہ اگر وہ محمد مصطفیٰ کی یہ وادی ہے تو مجھ پہ بھی حق بنتا ہے. آپ نے 10 بار اس وادی کا طواف کیا تعظیم کے ساتھ کہ میرے بعد آنے والا جو کائنات کے لیے رحمت بن کر آنے والا نبی ہے, اس وادی کا 10 بار طواف کر کے جب اس وادی سے چلے تو پھر ہواؤں نے تخت کو اٹھا لیا. تو میرے دوستو یہ شان جو ہے رب کائنات نے سرکار کو عطا فرمائی ہے. تو ہم جو ہے ہم تو دیوانے ہیں, ہم تو اپنے ایمان کی کاملیت کے لیے یہ میرے آقا کا ذکر کرتے ہیں. اور سرکار کی آمد کا ذکر جو ہے جب کائنات میں کچھ نہ تھا اس وقت بھی رب کائنات میرے آقا کا ذکر کرتا. میرے آقا کا ذکر عالم ارواح میں بھی ہوا ہے. تمام انبیاء, یہ تھوڑے حوالے دے رہا ہوں, تمام انبیاء کی ارواح کو جب اکٹھا کیا گیا اور وہاں پہ ان سے کون سا وعدہ لیا گیا تھا, ان سے یہ قرآن کو اٹھا کر دیکھیں, ان سے کون سا وعدہ لیا گیا تھا. کہا کہ تمہارے بعد میرا ایک محبوب نبی آنے والا ہے, اور پھر اس کی نبوت کی تصدیق تم نے کرنی ہے, تو سب پھر تمہیں یہ نبوتیں عطا کروں گا. تو سب نے تصدیق کی اور کہا کہ ایک دوسرے پہ گواہ بن جاؤ, اور میں تم پہ گواہ بن جاتا ہوں. یہ شان کس کو عطا کی گئی؟ یہ آقا مدنی تاجدار کو رب کائنات نے شان عطا کی ہے. اور اسی شان کے حوالے سے ہم محبتوں والے ہیں نا, سرکار کے ساتھ محبتیں کرنے والے ہیں, اور محبتیں کرنے والوں کے حوالے سے ایک حدیث پاک کا حوالہ دینا چاہتا ہوں کہ سرکار کی بخاری شریف کی حدیث ہے, جلد اول میں اس حدیث کو لکھا گیا ہے, اور آقا مدنی تاجدار کی فضیلتوں کے حوالے سے the prominent qualities of the Prophet Islam, میرے آقا کی ان محبتوں کے حوالے سے یہ حدیث پاک کہ حضور سرکار مدینہ تاجدار مدینہ جو ہیں ایک دفعہ اپنے غلاموں کے ساتھ ایک جماعت کی صورت میں شہدائے احد کی قبور پہ جاتے ہیں, قبروں پہ جاتے ہیں اور دعائے مغفرت فرماتے ہیں. بخاری شریف کی حدیث ہے میرے دوستوں کی کہانی افسانہ نہیں کہ اپنی طرف سے نہیں سنا رہا, اس کا مفہوم بیان کر رہا ہوں کہ جب گئے آپ نے دعا کی
اور اس کے بعد سینکڑوں حدیث میں ہے کہ سینکڑوں صحابہ آپ کے ساتھ تھے اور آپ نے ممبر کو بلایا، کہا کہ ممبر کو پیش کیا جائے، ممبر کو سامنے رکھا گیا، پھر آقا نے